رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. حضرت محترم ذرا توجہ کیجئے، درود پاک میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ میری ذات والا صفات پر ایک مرتبہ درود و سلام پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس بندے کے نام اعمال میں 10 نیکیاں لکھ دیتا ہے. پڑھیے لا لا للہ لا الہ لا ہو لا لا حسینیوں کی لا إله إلا الله يزيدیوں کی سزا لا إله إلا حسین پاک سے پوچھا کہ کچھ بچا بچا بھی ہے حسین پاک سے پوچھا کہ کچھ بچا بھی ہے تو سر کٹا محبت سے پڑھ لیجئے لا شاست حسین بادشاست حسین دینست حسین دین پناہ است حسین سرداد نداد دست در دست یزید حقا کے بنا لا الہ است حسین حقا کے بنا لا الہ است حسین تو سر کٹا کے کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سلامت ہے جی، سلامت اللہ تعالیٰ.